بات کریں گے سورہ صف کے بارے میں. سورہ صف, صف جی, جیسے نمازوں کی صف ہوتی ہے, لائن لائن, بالکل. تو سورہ صف جو ہے یہ مدنی سورت ہے, اور ہجرت مدینہ کے جو ہے بعد نازل ہوئی ہے, اور اس کی 14 آیات ہیں. چھوٹی سورت ہے. چھوٹی سورت یہ کہ اگر جو ہے کوئی جو ہے وہ بچہ وہ نافرمان ہے, مطلب ہے کہ سنتا ہی نہیں ہے, تو وہ جو ہے صبح شام جو الٹی سیدھی حرکتیں کرتا ہے, پڑھائی میں دل نہیں لگاتا ہے, ہر طرف جو ہے وہ ہر وقت جو ہے کہ مصیبت بنا پورے گھر کے لیے, تو 3 مرتبہ روز پڑھ کے اس کے اوپر دم کرنا ہے, اور اگر وہ کھلا پلا سکتے ہیں تو پانی دم کر کے اس کو پلا دیں. اچھا, بس اس اکیلے اسپیسیفک ایک بندے کے لیے جی. تو یہ 3 دفعہ پڑھ کے دم کرنا, وہ جی کچھ دن میں انشاءاللہ وہ نیک تابعدار ہو جائے گا, ساری جو ہے وہ غفلت کی چیزیں چھوڑ دے گا.